在别人家里嘛，还是在那里给施工人，我就来正式工人，这不正式工人，那是给人家说错的，熟悉了他是工人的，再给你带，真的真是啊，真是啊，伢子不伢子，肯定要快工人，你有工人，我是多快有工人，伢子说起来，对第三家。
بند ہوں گے. اب اس طاقت کو اپنے جسموں میں, آنکھوں میں, دانتوں میں, جبڑوں میں, پورے جسم میں یہ نئی قوت, یہ نئی طاقت, یہ نیا یقین اس کو محسوس کریں. میں ایک سے دس دن کی لوں گا, دس پہ آپ آنکھیں کھولیں گے. چھ, فیوچر میں جب کبھی آپ آنکھیں بند کر کے اس گہری ٹرانس میں جائیں گے, یہ مراقبہ کریں گے, آپ محسوس کریں گے کہ آپ پہلے سے زیادہ گہرائی میں جاتے ہیں. پانچ, چھ, سات, آٹھ, محسوس کریں آپ کی آنکھیں بھاری ہیں مگر دس پر خود بخود کھل جائیں گی. نو, ایسا لگے گا جیسے آپ ایک بہت ہی گہری نیند سے بیدار ہوئے ہیں, مکمل طور پر فریش, اور کہیں آپ کو اپنے اندر ایک انجانی سی خوشی محسوس ہوگی, نہ جانے کیوں, بغیر کسی وجہ کی خوشی آپ محسوس کریں گے. یہ خوشی آج رات کے 9 بجے تک آپ محسوس کرتے رہیں گے. 10 آنکھیں کھولیں, وہی دنیا ہے, وہی لوگ ہیں, سب کچھ ویسا ہے. گڈ, کھڑے ہو جائیے. سٹینڈ ٹو یور رائٹ. وہ تو تھینک یو. بیچ میں جب شروع کرنے گیا کو چلایا تو آواز شروع بند. یہ ٹھیک ہے, گلے لگائے اور ان سے کہے آئی لو یو. I think somebody should hug you on. Thank you very much. I love you, Ji. Thank you very much. Special bag? No. Okay, back to your seats. Come on, back to your seats. Achha, the tingling sensation shuru hui thi jab pin and needles halki halki kam logon ko hoti hai. Heat kisko mehsoos hui thi aapke dar mein? Aur ek badi unusual cheez jo main mehsoos karta hu, kisi ko ye mehsoos hua tha ki jaise koi cushion ya koi pad ya koi